बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। ये पाकिस्तान की कोड का चैप्टर नंबर 12 है और ये चैप्टर नंबर 12 का यानी लेक्चर नंबर पार्ट नंबर 3 है। और आज के वीडियो में हम जिन सेक्शंस को कवर करेंगे वो हैं सेक्शन नंबर 237 से लेकर 243 तक के जो सेक्शंस हैं उनको हम कवर करेंगे। ये आप देख सकते हैं 237 से लेकर 243 तक के जो सेक्शंस हैं इनको हम कवर करेंगे, क्योंकि ये जो सेक्शंस हैं ये एक ही थीम के ऊपर जो है बात करते हैं और वो ये हैं कि स्मगलिंग एंड द सप्लाई चेन। सो जो इनिशियल 2 लेक्चर्स हमने देखे इस चैप्टर के वो जो है वो बात करते थे स्टेट अथॉरिटी के ऊपर, यानी जो लेक्चर नंबर 1 था वो बात करता था स्टेट अथॉरिटी के ऊपर, और जो लेक्चर नंबर 2 था इस चैप्टर का पर्टिकुलरली वो बात कर रहा था काउंटरफीटिंग की जो सेक्टरी होती हैं उसके बारे में। और ये जो पार्ट नंबर 3 है, यानी ये जो सेक्शंस हैं 237 से 243 तक के जो सेक्शंस हैं ये डिस्ट्रीब्यूशंस नेटवर्क के ऊपर जो हैं वो बात करते हैं। किसकी डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क, यानी कॉइन की, क्योंकि ये जो पूरा चैप्टर है चैप्टर नंबर 12 ये उन ऑफेंसेस से रिलेटेड है, द ऑफेंसेस रिलेटिंग टू कॉइन एंड गवर्नमेंट स्टैम्प्स। यानी इस स्टेज के ऊपर स्मगलिंग और जो सप्लाई चेन है ये वो स्टेज हैं जहाँ लॉ को ये फियर होता है कि अगर जो कॉइन है वो काउंटरफीट किया जाए तो उसके बाद वो जो मार्केट सर्कुलेशंस होती हैं, यानी उसको जो आखिरी स्टेज होता है वो यही होता है ना कि उसको मार्केट में सर्कुलेट किया जाए। देखें, अगर फेक करेंसी जो है या कॉइन, चूँकि हम इस चैप्टर में कॉइन को पर्टिकुलरली डिस्कस कर रहे हैं, तो उसका जो सबसे डेंजरस मोमेंट होता है ये उस वक्त नहीं होता जब जिस वक्त ये अब फैक्ट्री में बन रही होती है, बल्कि वो भी होता है, यानी जो स्टेट है उस स्टेज को भी क्रिमिनलाइज कर दी हैं। लेकिन जब ये बन जाता है और मार्केट में सर्कुलेट हो जाता है, यानी असली प्राइसों की दरमियान में गुल मिल जाता है, तो फिर इस वक्त जो है ये एक ज़्यादा जो डेंजरस सिचुएशंस होती हैं अराइज़ होती हैं। और ये जो आज का लेक्चर है ना इसका जो सबसे पिवोटल पॉइंट है वो ये है कि ये बात करता है मंजरिया के बारे में, क्योंकि देखें जो जाली कॉइन है वो तो हमारे पास भी हो सकते हैं। अब इसका ये मतलब तो नहीं है कि जो सारे सेक्शंस हैं ये हमारे ऊपर भी लगें, या किसी ऐसे इंसान के ऊपर भी लगें जिनको ये मालूम ही ना हो कि ये जो सिक्का है ये कॉइन वो है काउंटरफीट है। ये बात करता है यानी मंजिया की, नॉलेज की, इंटेंशन की। इम्पॉर्टेंट बात ये है कि जो कॉइन है वो काउंटरफीट है, ये इम्पॉर्टेंट नहीं है। इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि यानी सज़ा जो है वो इस बात पर तय होती है कि किस शख्स को किस वक्त जो है पता चला कि जो कॉइन है वो क्या है, वो काउंटरफीट है। अब हम स्टार्ट करते हैं सेक्शन नंबर 237 को और फिर उसके बाद है 238। देखें, सेक्शन 237 जो है वो इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट ऑफ काउंटरफीट कॉइन की बात करता है, और जो सेक्शन 238 है वो इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट ऑफ काउंटरफीट ऑफ पाकिस्तान कॉइन। शुरू के लेक्चर में हमने ये कहा था, यानी जब ये चैप्टर हमने स्टार्ट किया था, कि इस चैप्टर में हम एक सेक्शन को डबल वे में पढ़ेंगे। एक सिंपल कॉइन होगा, सिंपल कॉइन से मुराद जो है यानी कोई फॉरेन कॉइन होगा, और एक जो है वो पाकिस्तान कॉइन होगा। और जहाँ जहाँ आपको पाकिस्तान कॉइन जो है वो नज़र आए उसकी जो पनिशमेंट होगी वो क्या होगी, वो एग्रीवेटेड होगी, वो ज़्यादा होगी निस्बतन ये जो सिंपल कॉइन है उसके बारे में। अब देखिए, इन दोनों की अगर मेन जो टर्मिनोलॉजीज़ हैं उसके ऊपर अगर आप फोकस करें तो ये हैं इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट, इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट। यानी पीपीसी जो है उसने इन दोनों सेक्शंस में जो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट किस से रिलेटेड होता है, क्रॉस बॉर्डर से रिलेटेड होता है ना, ठीक है, क्रॉस बॉर्डर। जो पीपीसी है इन दोनों सेक्शंस में क्रॉस बॉर्डर स्मगलिंग को ब्लॉक किया है, और सेक्शन 237 में यानी जेनेरिक कॉइन की बात हुई है यानी फॉरेन कॉइन, और जो सेक्शन 238 है वो किसके हवाले से हैं, वो पाकिस्तान के हवाले से हैं। जो सेक्शन नंबर 237 है उसका टेक्स्ट जो है वो ये कहता है कि हु एवर इम्पोर्ट्स इन पाकिस्तान। अब ये जो हु एवर है ना इसमें ये कोई स्पेशल कैटेगरी जो है इसमें रिक्वायर्ड नहीं है। इसमें स्मगलर भी हो सकता है, इसमें कोई ट्रेडर भी हो सकता है, कोई कुरियर सर्विस भी हो सकती है, ट्रांसपोर्टर,
یا جو بزنس مین ہیں، یہ سب جو ہیں یہ ہنور میں آ سکتے ہیں۔ اب جو ٹرانسپورٹ ہیں جو امپورٹ ہیں، امپورٹ کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ یعنی باہر سے اگر آپ کوئی چیز جو ہے پاکستان کی جو ٹیریٹری ہے اس کے اندر جو ہے وہ آپ لاتے ہو، ٹھیک ہے۔ فار ایگزامپل آپ چائنا سے، ایران سے یا کسی اور ملک سے، اب آپ خود بھی باہر ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ وہاں بیٹھ کر جو ہے جو کاؤنٹر فیٹ کوائن ہے اس کا ایک جیسے لوگ کنٹینر بک کرواتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کا جو ڈسٹینیشن ہے اگر آپ پاکستان دیتے ہیں تو پھر جیسی ہی جو کنٹینر ہیں اگر وہ پاکستان کی جو ٹیریٹورین واٹر ہے نا، یا اگر آپ زمینی راستے سے اس کو وہ بیچ رہے ہیں تو پھر یا جو زمین کا پاکستان کا جو بارڈر جہاں سے شروع ہوتا ہے جیسے ہی وہ اس کو ٹچ کرے گا تو یہ جو ایکٹ سیا ہے نا، یعنی جو فزیکل ایکٹ ہیں اس سیکشن کے انڈر، وہ کیا ہو جائے گا، وہ پورا ہو جائے گا۔ یعنی امپورٹ کا ایکٹ جو ہے وہ تب مکمل ہوتا ہے جب جو یعنی فورن مال ہوتا ہے نا، ابراڈ سے جو مال آتا ہے وہ پاکستان کی جو کسٹم جورسڈکشنز ہوتی ہیں اس میں جب داخل ہو جائے۔ یعنی یہاں پر جو انٹرنیشنل لا ہے نا، یہ امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ، وہ بھی جو ہے وہ بھی لاگو ہوتا ہے، کیونکہ اگر کوئی چیز جو ہے وہ امپورٹ ہو کے پاکستان آ رہی ہے تو پھر جیسے ہی آپ یہ نہیں سمجھ سکتے کہ وہ کراچی کے ساحل کے پہنچ گئی تو وہ امپورٹ ہو گئی، نہیں، کیونکہ ہر ایک اسٹیٹ انٹرنیشنل لا کے اکارڈنگ جو سی ہے اس میں 12 نوٹیکل مائلز تک جو ایریا ہوتا ہے وہ اس اسٹیٹ کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس اسٹیٹ کا کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ تو جیسے ہی اس 12 نوٹیکل مائلز میں انٹر ہوگا تو پھر کیا ہوگا، وہاں سے پاکستان کا جو لا ہے وہ اس کے اوپر اپلائی ہونا شروع ہو جائے گا، تب یہ سمجھا جائے گا یہ کہ امپورٹس انٹو پاکستان، ٹھیک ہے۔ سو آگے یہ کہہ رہے ہیں کہ اور ایکسپورٹس دیئر فرام، یعنی یہاں یعنی پاکستان سے باہر کسی دوسری ملک میں جو ہیں اگر وہ بھیجا جائے۔ اب ایکسپورٹ کو جو لا ہے وہ کیوں پنش کر رہا ہے، دیکھیں اگر کوئی امپورٹ ہو کے پاکستان میں آتا ہے تو وہ سرکولیٹ کرے گا مارکیٹ میں، لیکن اگر یہاں سے کوئی ایکسپورٹ کر کے لے کے جا رہا ہے تو لا صرف یعنی لا جو ہے وہ اس کو اس وجہ سے پنش کر رہا ہے تاکہ جو پاکستان کی ٹیریٹری ہیں وہ کاؤنٹر فیٹ سپلائی کا ہب نہ بن جائیں، ورنہ تو پھر لوگ کیا کریں گے، یہاں اس کو پاکستان میں جو ہے آپ کے بس لوگ کاؤنٹر فیٹ وہ بنائیں گے وائنز اور پھر جو ہے باہر کے ملکوں میں لے کے جائیں گے، تو پاکستان کیا بن جائے گا، یہ جو کاؤنٹر فیٹس ہوتے ہیں، فیٹرز ہوتے ہیں، ان کے لیے ایک ہب بن جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو لا اس وجہ سے ایکسپورٹ کو بھی پنش کرتا ہے۔ سو آگے یہ کہہ رہے ہیں کہ اینی کاؤنٹر فیٹ کوائن، اب یہاں پہ جو آبجیکٹ ہے نا وہ کیا ہے، وہ اسپیسیفائی ہو گیا ہے، اور وہ کیا ہے، کاؤنٹر فیٹ کوائن، ٹھیک ہے۔ اب جو کاؤنٹر فیٹ کوائن ہے اس کو ہم نے کہاں پہ پڑھا گا، اس کو ہم نے پڑھا گا سیکشن نمبر 230 میں، یا 230، اور 230 میں جو بات ہوئی ہے وہ کیا ہوئی ہے، وہ یہ لکھا ہوا ہے کہ used for the time being as a money، یعنی وہ پوائنٹ جو اس وقت ہے وہ as a money جو ہے یوز کی جا رہی کو، ٹھیک ہے۔ سو جو سیکشن نمبر 237 میں ہم نے اس پوائنٹ کو دیکھا تو یہ ایک جینیرک ہے، ٹھیک ہے، ٹرم ہے، یعنی فارن کوائنس کے اوپر جو ہیں لگتے ہیں، جیسے فار ایگزامپل اگر کوئی USD وہ ہیں ڈالر ہیں یا کوئی یورو ہیں، سعودی ریال ہیں، ان کے سکوں کو کوئی امپورٹ ایکسپورٹ جو ہے وہ کرتا ہے، کیونکہ یہاں پہ صرف جو ہے کوائن لکھا ہوا ہے، پاکستان کوائن نہیں لکھا ہوا۔ سو دیکھیں ہمیں جیسے ابھی سیکشن 230 میں دیکھا نا کہ وہاں پہ لکھا ہوا تھا ایک فریز کہ فار دا ٹائم بینگ یوزڈ ایز اے منی ہونا ضروری ہے اس سیکشن کے لیے، یعنی 237 کے لیے، کیوں، کیونکہ یہ جنیرک ہے، جنیرک کوائن ہے یعنی فارن کوائن ہے، اور جو 230 ہے وہ بھی فارن کوائن کو ڈیفائن کر رہا ہے، اور اس کی ڈیفینیشن میں یہ چیز لکھی ہوئی ہے، یہ فار دا ٹائم بینگ یوزڈ ایز اے منی ہونا ضروری ہے۔ اگر کوئی پرانے دور کے جو یعنی جس کو اسٹیٹ نے بند کیا ہوا ہے کیونکہ وہ ابھی جو ہے وہ یعنی اس کی مارکیٹ ویلیو نہیں ہے، اور اگر وہ فورن سکے ہیں تو پھر اگر کوئی اس کو امپورٹ کر رہا ہے تو پھر جو ہے نا وہ سیکشن 237 جو ہے یہ اپلائی نہیں ہوگا، کیونکہ اس کا لنک جو ہے P30 کے ساتھ ہے، اور اس میں ایک امپورٹنٹ فریز یہ ہے کہ وہ منی جو ہے وہ کیا ہونی چاہیے، فار دا ٹائم بینگ انڈیوزڈ ہونی چاہیے۔ knowingly or having reason to believe that
the same is counterfeit. اب یہاں پہ جو ہے دو طریقوں سے یعنی ایلیمنٹ جو منظریہ کا ایلیمنٹ ہے وہ یہاں پہ شو ہو رہا ہے. ایک تو نالج کہ اس شخص کو جو ہے جو امپورٹ ایکسپورٹ کر رہا ہے یا اس میں جو ہوں نا ہم نے کہا نا اس میں صرف ایک بندے تو شامل نہیں ہو سکتا، ملٹی وہ شامل ہو سکتا ہے، چاہے کوئی کوریئر والا ہو، ٹریڈر ہو، بزنس مین ہو. سو وہ جو بھی اس میں انوالو ہے امپورٹ ایکسپورٹ میں، اگر اس کو 100% یہ نالج ہے کہ یہ جو وہ ہے دا سیم ہے، یعنی یہ پوائنٹ ہے دا سیم مینس یہاں پہ پوائنٹ وہ کیا ہے، وہ کاؤنٹر فیٹ ہے. یا اگر اس کو 100% نالج نہیں بھی ہے، اس کے پاس ریزن ٹو بلیو ہے کہ یہ جو کاؤنٹر فیٹ ہے یہ کیا ہے، یہ جو پوائنٹ ہے یہ کیا ہے، یہ کاؤنٹر فیٹ ہے. اب یہ جو ریزن ٹو بلیو ہے اس کو پاکستان پینل کوڈ کا جو سیکشن نمبر 26 ہے نا اس نے ڈیفائن کیا ہے کہ ریزن ٹو بلیو کیا ہوتا ہے. یعنی اگر ڈائریکٹ ایز نہ بھی ہو اس شخص کے پاس، یعنی 100% نالج نہ بھی ہو، لیکن جو حالات ہیں، جو سرکمسٹانسز ہیں وہ ایسے ہوں کہ ایک عام عقل مند آدمی جو ہیں اس کو یہ پتہ چل سکے کہ یہ جو کوائنز ہیں یہ کیا ہے، یہ کاؤنٹر فیٹ ہے. یعنی اس کی اگر ہم اگزامپل لے لیں، یہ جو ریزن ٹو بلیو ہے کہ کب جو ہے، یعنی آپ کو یہ سمجھ آئی گی کہ یہ جو سرکمسٹانسز ہیں وہ یہ شو کر رہے ہیں کہ یہ کاؤنٹر فیٹ ہے کوائنز. دیکھیں فار ایگزامپل اگر کوئی آپ امیجن کریں آپ کو ایک جو فارن کوائنز ہیں، چونکہ یہ جو سیکشن ہے فارن کوائنز کے حوالے سے ہے، ایک بڑی بری آپ کو دیکھتا ہے اور اس کی جو مارکیٹ ویلیو ہے وہ کیا ہے، اس کے مارکیٹ ویلیو سے 80% لیس میں آپ کو وہ دے رہا ہے. ٹھیک ہے، اور آپ کو یہ کہہ رہا ہے کہ اسے رات کے اندھیرے میں بارڈر پر پار کروانا ہے، نہیں کراس کروانا ہے. تو پھر آپ کے پاس جو سفیشینٹ کاز ٹو بلیو ہے، یعنی ریزن ٹو بلیو ہے، یعنی وجہ جو ہے وہ کیا ہے، وہ موجود کی کہ مائی جو ہے کاؤنٹر فیٹ ہے، اس وجہ سے مجھے اتنے سستے داموں میں ملا. ٹھیک ہے، اور رات کے اندھیرے میں مجھے پار کروانے کا کہا گیا. سو آگے جو ہے پنشمنٹ کلاس ہے، کہتے ہیں کہ ایسا جو شخص ہے جو ہو ایور ہے وہ پنش ہوگا وتھ امپریزنمنٹ آف ایدر ڈسکرپشن. ایدر ڈسکرپشن سے مراد یہ ہے کہ یہ کورٹ کے ڈسکریشن کے اوپر ہے کہ وہ چاہے تو سمپل امپریزنمنٹ دے، چاہے تو وہ ریگریس امپریزنمنٹ دے، جو ایکسٹینڈ ہو سکتی ہے 3 ایئر تک. پلس یہاں پہ اینڈ لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، یہاں پہ اور نہیں لکھا ہوا تو اینڈ ہے تو اس کا مطلب ہے پلس، تو وہ لائبل ہوگا کس کے لیے، فائن کے لیے. اب ہم دیکھتے ہیں سیکشن نمبر 38 کو، سیم وہی بات ہو رہی ہے، یہاں پہ صرف لفظ ایک چینج ہے، وہ ہے پاکستان. سو ہمیں اس کو زیادہ ڈیپ ڈائیو اس میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. ہو ایور امپورٹس انٹو پاکستان، سیم وہی فریز ہے، آئی ایکسپورٹس دیر فرام any counterfeit coin that he knows and has reasons to believe to be a counterfeit of Pakistan pie. بس صرف یہاں پہ ان دونوں سیکشنز میں یہی بات کا فرق، اس بات کا فرق ہے. تو ایسے جو شخص ہوگا وہ پنش ہوگا imprisonment for life، یا لیکن یہاں پہ لکھا ہوا ہے اینڈ. اب یہاں کوئی پنشمنٹ کی ورائٹیز بتا رہی ہے کہ یا تو اس کو پنشمنٹ ملے گی عمر قید کی، یا جو ہے اس کی امپریزنمنٹ اب ایدر ڈسکرپشن ہوگی جو ایکسٹینڈ ہو سکتی ہے 10 ایئر. اور یہاں پہ یعنی امپریزنمنٹ تو لازمی ہے، پلس اس کے ساتھ ساتھ فائن بھی لگے گا. لیکن اب امپریزنمنٹ پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں کہ اس کو عمر قید ملتی ہے، یعنی 10 سال کی سزا ملتی ہے، یعنی 10 سال سے کم ملتی ہے، کیونکہ یہاں لکھا ہوا نا میں ایکسٹینڈ کی، اس کی رول کے مطابق ڈیپینڈ کرے گا کہ کورٹ اس کو کتنی سزا دیتی ہے، لیکن 10 سال سے زیادہ سزا اس کو نہیں دے سکتی. سو ایک بات تو آپ یاد رکھیں کہ میں پہلے بھی کہا کہ جہاں جہاں پاکستان آئے گا وہاں پہ کیا ہوگا، اس کی جو پنشمنٹ ہوگی وہ سیویئر ہوگی. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں جہاں پاکستان لکھا ہوا ہے نا، یہ پاکستان کوائن، ٹھیک ہے، تو یہاں پہ اور پہلے جو ہے نا کوئین کوائنز لکھا ہوا ہوتا تھا، ٹھیک ہے. اور وہ کیوں لکھا ہوا تھا، کیونکہ یہ جو لا ہے یہ ڈرافٹ ہوا ہے 1860 میں، اور اس وقت جو ہے یہ جو کوائنز ہوتے تھے اس کے اوپر کوئینز کی یعنی اتھارٹی چینسی کی، ٹھیک ہے، برٹش ٹو کوئین تھی. سو اس وجہ سے اس کو کوئین کا نہیں کہا جاتا تھا. اب پھر بعد میں پاکستان کی انڈیپینڈنس کے بعد یہ جو ورڈس ہیں اس کو چینج کیا گیا، اور یہاں کے جو امپریزنمنٹ فار لائف لکھا ہوا ہے یہ ٹرانسپورٹیشن فار لائف کا، یعنی ان لوگوں کو کیا جاتا تھا کہ ان لوگوں کو نا اس کو کیا کہتے ہیں،
मुल्क बदर करना, यानी किसी एक जजीरे में भेजना जहाँ, या किसी ऐसे जगह पे भेजना जहाँ पे कोई यानी एक जगह महसूस होती थी सिर्फ एम्प्रिजनमेंट के लिए, ठीक है। ऐसे ये आम दुनिया से दूर वो करते थे। और उसमें से एक जो नाम है वो आपने ज़रूर सुना होगा, काला पानी, ठीक है। तो इन लोगों को ट्रांसपोर्टेशन फॉर लाइफ, यानी पूरी ज़िंदगी के लिए इनको दूसरी जगह जो है वो सज़ा के तौर पर बेच दिया जाता था। फिर पाकिस्तान की इंडिपेंडेंस के बाद इसको एम्प्रिजनमेंट पर लाइफ जो है वो कर दिया गया। और इन दो सेक्शंस का ये जो स्मगलिंग है, ये इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट है ना, इसका जो अगर हम इसकी रिलेवेंसी देखें ना ओडियास के साथ देख, तो इसका जो लिंक है, वो जो लॉ है और जो कस्टम एक्ट है ना, कस्टम एक्ट 1969 का, उसके साथ भी है 1961, उसका जो सेक्शन नंबर 15 है उसके साथ है। तो अब हम इसको देखते हैं कि कैसे। सॉरी, ओके, ये है हमारे पास द कस्टम एक्ट 1969, ठीक है। और इसका जो सेक्शन नंबर 15 है वो जो है इन सेक्शंस के साथ जो है लिंक है। सो ये हमारे पास है सेक्शन नंबर 15, ओके। ये चैप्टर नंबर 4 है कस्टम एक्ट का, और ये बात करता है प्रोहिबिशन एंड रिस्ट्रिक्शंस ऑफ इम्पोर्टिंग एंड एक्सपोर्टेशन। तो ये जो 15 है ये कहता है प्रोहिबिशंस। सो नो गुड्स specific in the following clauses should be brought into or taken out of Pakistan, यानी ये प्रोहिबिट कर रहे हैं कि कोई भी ऐसी चीज़ जो इस लिस्ट में जो है दी गई है, यानी ये क्लॉजेस जो हैं ABCD और ये EF, ये जितना मतलब इसमें जो दिए गए हैं ये जो है ये प्रोहिबिट है। कोई भी पाकिस्तान में अंदर ना ला सकता है, ना कोई पाकिस्तान के बाहर नहीं जा सकता है। अब अगर हम 15A को देखें तो हमारा जो आज सेक्शंस हैं जिसको हमने अभी पढ़ा, उसका जो लिंक है वो 15A के साथ बनता है। क्योंकि 15A कहता है कि काउंटरफीट कॉइन्स, देखें, काउंटरफीट कॉइन्स, फॉर्ज और काउंटरफीट करेंसी नोट्स एंड एनी अदर काउंटरफीट कलर्स। तो हमारा जो लिंक है वो तो इस फर्स्ट ये जो टर्म्स है ना काउंटरफीट कॉइन, इसके साथ जो है वो हमारा लिंक बनता है, ठीक है। तो ये जो प्रोविज़न है ये क्या है 15A के साथ है रेलेवेंट है, ओके। सो ये जो कस्टम एक्ट 1969 का सेक्शन 15A है, ये तो जो काउंटरफीट कॉइन है उसको क्या करता है, उसको प्रोहिबिट करता है। अब देखें जो कस्टम एक्ट है ये क्या है, ये एक स्पेशल लॉ है, और स्पेशल लॉ को पाकिस्तान पिनल कोड ने डिफ़ाइन किया है। सो ये पाकिस्तान पिनल कोड का सेक्शन नंबर 41 है, ये डिफ़ाइन करता है स्पेशल लॉ को, ठीक है। इसने लोकल लॉ को भी डिफ़ाइन किया हुआ। सो स्पेशल लॉ जो है वो एक लॉ होता है जो किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट मैटर के ऊपर जो है वो बनाया गया होता है। अब देखिए कस्टम जो है ये एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट मैटर है, ठीक है। कस्टम से भी के जितने भी मामलात होते हैं, सो इस वजह से ये क्या है, ये एक स्पेशल लॉ है। अब ये जो सेक्शन है इसने तो प्रोहिबिशन के बारे में बता दिया। अब जो स्पेशल लॉज होते हैं वो पनिशमेंट भी तो बताते हैं ना। तो जो पनिशमेंट है वो इसी एक्ट के का जो सेक्शन नंबर 156 है वो बताता है कि अगर कोई यानी इंपोर्ट एक्सपोर्ट करेगा काउंटरफीट कॉइन की, ये कोई भी और चीज़ हो जो इस सेक्शन की डिफिनेशन में आती है, उसकी पनिशमेंट क्या होगी। सो उसके लिए हमें देखना पड़ेगा, ओके। सो ये जो है सेक्शन नंबर 156 है, ये पनिशमेंट फॉर ऑफेंसेस की बात करता है। ये जो पूरा चैप्टर है, यानी ये चैप्टर नंबर 17 है द कस्टम एक्ट 1969 का, और ये ऑफेंसेस एंड इम्यूनिटीज़ की बात करता है, ठीक है। सो 156(1) जो है ये कहते हैं कि हु एवर कमिट्स एनी ऑफेंस डिस्क्राइब इन द कॉलम 1 ऑफ द टेबल, यानी नीचे एक टेबल दी गई है, ये कॉलम 1 है, ठीक है, ये 2 है, ये 3 है, 3 कॉलम्स है इसमें। कहते हैं कि ओके 1 में जो है ऑफेंसेस बताए गए हैं, बिलो शिन इन एडिशन टू एंड नॉट इन द डिरिवेशन ऑफ एनी पनिशमेंट टू व्हिच ही मे बी लायबल अंडर एनी ऑफ द लॉ अदर लॉ be liable to the punishment mentioned against that offense in column number 2। तो यहाँ पे जो है वो पेनल्टीज़ बताई गई हैं, और यहाँ पे ये बताया गया है कि सेक्शन ऑफ दिस एक्ट टू विच ऑफेंस हैज़ रेफरेंस, ठीक है। यहाँ पे जो है उस सेक्शन का रेफरेंस जो है वो दिया गया है। तो अब हम देखते हैं जो 156 का जो वो है 156 एक है, ये इसके साथ रिलेवेंट है।
सो ये 4 5 6 7 8 ओके। सो ये क्या कहते हैं कि इफ़ एनी गुड्स बी स्मगल्ड इनटू और आउट ऑफ पाकिस्तान, और अभी जो हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट की किसी में पढ़ रहे हैं वो क्या है, स्मगलिंग ही है ना। सो अगर कोई जो है इंपोर्ट एक्सपोर्ट करेगा तो उसकी जो पनिशमेंट होगी वो क्या होगी, ये आप देख सकते हैं कि ऐसी जो गुड्स होगी वो कन्फिसिकेट की जाएगी, यानी कि हमेशा के लिए जो है उसकी ज़ब्त कर ली जाएगी। और यहाँ पे ये बता रहे हैं कि offence shall be liable to a penalty not exceeding 10 times the value of the goods, यानी उस बंदे के ऊपर जो पकड़ी गई करेंसी है ना, उसकी जो मार्केट वैल्यू होगी उसका 10 गुना जुर्माना जो है ना लगाया जा सकता है। और जब जो है उसकी पेपर, यानी ये जो चूँकि स्पेशल लॉ के अंडर आता है तो ये स्पेशल कोर्ट में इसका मुकदमा चलेगा। सो जब जो ये स्पेशल जज है वो यानी साबित हो जाए कि इसने जो है स्मगलिंग की है, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट की है या काउंटरफीट कॉइन की, तो फिर उसकी जो इम्प्रिजनमेंट होगी नॉट एक्सीडिंग 14 ईयर्स, तो वो क्या होगी, उसकी जो पनिशमेंट होगी वो मैक्सिमम 14 ईयर्स तक होगी, 10 टाइम्स। ओके। और उसके ऊपर जो है यहाँ लिखा हुआ है ना एंड, यानी प्लस उसके ऊपर फाइन भी लगेगा, जो कितना जो उस जो गुड होगी या काउंटरफीट करेंसी होगी उसका कितना होगा, मार्केट वैल्यू के 10 गुना। और आल्सो जो है ये लिखा हुआ है विपिंग, उसको विपिंग की सज़ा जो है यानी डिस्क्रिशन ऑफ द कोर्ट है कि चाहे वो उसको कोड़े मारने की सज़ा भी जो है सुनाए। और सॉरी ये यहाँ पे ना इसकी प्रोविज़न भी दी गई है इस सेक्शन में, ये आप देख सकते हो प्रोवाइडेड है, तो ये एक प्रोविजंस है। और ये जो प्रोविज़न है ये कह रही है कि यानी मैक्सिमम पनिशमेंट तो हमने इसमें देख ली ना कि वो कितनी है, वो 14 ईयर्स है, यहाँ पे बताई गई है, कहाँ गई, बट ओके। और द टर्म नॉट एक्सीडिंग 14 ईयर्स, यानी मैक्सिमम पनिशमेंट जो है इम्प्रिजनमेंट जो है वो 14 ईयर्स है प्लस फाइन भी है। लेकिन प्रोविज़ो में ये कह रहा है कि अगर पकड़ी गई जो करेंसी है उसकी कीमत जो है वो बहुत ज़्यादा है या कोई बहुत ज़्यादा संगीन मामला है, तो फिर जो जज है ना उसको वो उस शख्स को जो है मिनिमम पनिशमेंट की यहाँ पे बात हो रही है कि जो मिनिमम पनिशमेंट होगी ना वो कितनी होगी, ओके, नॉट बी लेस देन 5 ईयर्स, तो वो 5 साल से कम सज़ा जो है जज जो है उसको नहीं दे सकता, यानी 5 मिनिमम है और 14 जो है वो मैक्सिमम पनिशमेंट है। ओके। सो अब ये इन कस्टम एक्ट का 156 क्लॉज 9 है, ठीक है। अब यहाँ पे हमने ये कहा था ना कि जो थर्ड कॉलम है वहाँ पे रेफरेंसेस भी दी गई हैं कि किस सेक्शंस के साथ है वो उसका लिंक है। तो काउंटरफीट कॉइन का जो लिंक था वो सेक्शन नंबर 15 के साथ था, ठीक है। जो काउंटरफीट कॉइन जो 15A था वो उसके बारे में बात कर रहा था। अब जो हमारे आज के सेक्शंस हैं उसके साथ ये जो 9 है ये इसका डायरेक्ट लिंक बनता है, क्योंकि ये कहता है कि इफ़ एनी गुड्स नॉट बीइंग गुड्स रेफर टू इन द क्लॉज 8, ठीक है, जो ऊपर 8 क्लास था उसमें तो जनरल गुड्स की बात की जा रही थी, ठीक है, जनरल गुड्स को प्रोहिबिट कर रहा था, सिवियर पनिशमेंट थी। सो अगर कोई जो है ओके, यहाँ पे ये जो सेक्शन नंबर 15 है ये काउंटरफीट कॉइन की बात करता है, तो इससे हमें पता चलता है कि यहाँ पे जो काउंटरफीट कॉइन है वो इसी क्लॉज में फिट आता है। तो ये कहते हैं कि अगर उनकी इम्पोर्ट एक्सपोर्ट जो है वो हो रही है ना, तो यानी कस्टम ड्यूटीज़ पे किए बगैर जो है या अ, वो सारा मामला अगर किया जा रहा है तो फिर ऐसी जो गुड्स होगी वो कन्फिस्केट भी की जाएगी और साथ में उस शख्स को जो पनिशमेंट दी जाएगी यानी पेनल्टी उसके ऊपर फाइन जो लगेगा नॉट एक्सीडिंग 2 टाइम्स द वैल्यू ऑफ द गुड, तो उसकी जो मार्केट वैल्यू होगी ना उसके 2 टाइम्स उसके ऊपर जो है वो फ़ाइन लगेगा। और फिर यहाँ पर रिलेवेंसी बताई है कि इस सेक्शन और इस क्लॉज का जो रिलेवेंट सेक्शन है वो कौन सा है, ये कस्टम एक्ट का 15 एंड 16 है। सो अगर हम ये जो कस्टम एक्ट के सेक्शन नंबर 8 और 9 है ना उसका डिफरेंस देखें तो इन दोनों में ये डिफरेंस है वो ये है कि जो सेक्शन नंबर 8 है ना वो स्मगलिंग क्लॉज है, यानी ये लगती है आम जो कमर्शियल गुड्स हैं उनके ऊपर, जैसे कपड़ा, इलेक्ट्रॉनिक्स, चांदनी, या जिन्हें लोग क्या करते हैं बग़ैर टैक्स के जो है यानी ड्यूटी के लोग जो है चोरी चुपे जाए यानी गैर कानूनी रास्तों से पाकिस्तान के किसी भी हिस्से में जो है ना लाने या ले जाने की कोशिश करते हैं। और उसकी जो पनिशमेंट है वो 14 ईयर्स है। लेकिन जो सेक्शन नंबर 9 है ये सेक्शन नंबर 9 नहीं है, ये सेक्शन नंबर 156 का क्लॉज नंबर जो 9 है
یہ پروہیبیشن کلاز ہیں، یعنی یہ ان چیزوں کے اوپر لگتی ہیں جس میں جو اسٹیٹ ہے نا اس نے ایبسلوٹ بین یعنی مکمل پابندی جو ہے وہ لگائی ہوئی ہے. جیسے سیکشن نمبر 15 میں 15A میں ہم نے دیکھا کہ وہاں پہ کاؤنٹر فیٹ کوائن یا ویپنز کا ذکر بھی تھا. سو یہ مال جو ہے یہ اتنا یعنی آپ اس کو کہتے ہیں نا کہ اتنا ایسا ہے کہ اس کے اوپر ٹیکس دے کر بھی پاکستان جو ہے اس کو نہیں آپ لا سکتے. یعنی اسٹیٹ اسے دیکھ کر ہی کہتی ہیں کہ یہ وہ ہے کنٹرابینڈ ہے. اس لیے اس وائلیشنز پر ڈائریکٹ یعنی جو ہمارا جو پروویژنس ہے نا 237 238 اس کے اوپر جو ہیں وہ یہ جو 156 کلاز 9 ہے یہ پھر ایکٹیویٹ ہوتی ہیں اس اسپیشل لا کا دا کسٹم ایکٹ کا. سو اب ہم دیکھتے ہیں سیکشن نمبر 239 کو. یہ 39 کہتا ہے ڈیلیوری آف کوائن possessed with knowledge that it is counterfeit. مین ورڈ اس میں کیا ہے؟ یعنی کہ پوزیشن کو شو کر رہا ہے. اب پوزیشن جو ہے وہ 2 ٹائپس کی ہوتی ہے. ایک ہوتی ہے فزیکل اور دوسری ہوتی ہے کنسٹرکٹور. ٹھیک ہے، فزیکل کا کیا مطلب ہے کہ اگر کوئی بھی چیز جو ہے وہ آپ کی پاکٹ میں ہے یا آپ کے پاس ہے، ٹھیک ہے، آپ کے گھر میں ہے تو وہ فزیکل پوزیشن ہو جائے گی. اگر کوئی چیز آپ کے گودام میں ہے، ٹھیک ہے، یا آپ کے گھر کے بیسمنٹ میں ہے، یعنی آپ کے اس میں ہے، آپ کی کسٹڈی میں ہے، ٹھیک ہے، تو پھر اس کو کیا کہتے ہیں؟ کنسٹرکٹیو پوزیشن. سو یہ جو سیکشن ہے یہ کہتا ہے کہ ہو ایور ہیونگ اینی counterfeit coin، یعنی اگر کسی کے پاس ہیون کس چیز کو شو کرتا ہے؟ کوئی پوزیشن کو شو کرتا ہے. اور کون سی پوزیشن؟ یعنی دونوں پوزیشن اس میں شامل ہیں، فزیکل بھی کنسٹرکٹیو بھی. اگر ان کے پاس اس کی پوزیشن کیا ہے؟ counterfeit coin ہے which at the time when he became possessed of، یعنی وہ جو کوائن اس کے پاس تھا جس لمحے سے which at the time when he became possessed، جیسے ہی یعنی اس کو ملا اسی پہلے لمحے سے اس کو it opposite of it he knows، یعنی اس کو معلوم تھا کہ بھی counterfeit کہ یہ کیا ہے؟ یہ counterfeit ہے. اب دیکھیں یہاں پہ اگین جو ہے صرف کوائن کا ورڈ یوز ہوا ہے، یعنی یہ جنیرک ہے، ٹھیک ہے، فورن کوائنس کے اوپر جو ہے اپلائی ہوتا ہے. یعنی یہاں کے نا جو پوائنٹ آف ایکوزیشن ہے نا وہ یہاں پہ شو ہو رہا ہے. یعنی یہ ایک لیگل کنڈیشن ہے جو یہاں پہ اپلائی ہو رہی ہیں جو سزا طے کرے گی. یعنی سزا جو ہے کسی انسان کو اس بات کے اوپر ملے گی کہ جب آپ نے وہ جو کوائنس ہیں، جو counterfeit کوائنس ہیں وہ لیے، یعنی کس نیت سے آپ نے لیے تھے. اگر آپ نے وہ جو سکے ہیں وہ اس وجہ سے لیے کہ آپ کو معلوم تھا شروع سے کہ یہ جو ہے یہ نکلی ہے، تو پھر یہ جو فریز ہے نا اس فریز کے اوپر جو ہے یہ فریز جو ہے یہ اپلائی ہوگی. یعنی اب اگر ایک ریگولر ڈیلر یا سپلائی چین کے وہ ہیں رنر، ٹھیک ہے، تو تب ہی آپ کو پتہ ہوگا نا شروع دن سے جیسے ہی آپ کے پاس یہ counterfeit کوائن آئے گی، اگر آپ کوئی ڈیلر ہیں، اگر آپ کوئی جو ہے سپلائی چین کا حصہ ہیں، تو تب ہی آپ کو شروع سے معلوم ہوگا کہ یہ جو کرنسی ہیں یا جو یہ کوائن ہے یہ کیا ہے؟ یہ counterfeit ہے. So fraudulently or with intent that fraud may be committed. اب یہ جو fraudulently ہے اس کو اگین پاکستان پینل کوڈ میں جو ہے ڈیفائنڈ سیکشن نمبر 25 میں اس کو ہم دیکھتے ہیں. پاکستان پینل کوڈ ہے اور یہ اس کا سیکشن نمبر 25 ہے. اوکے، یہ fraudulently ہے. A person is said to do a thing fraudulently if he does that thing with intent to defraud but not otherwise. اگر کوئی شخص کوئی ایسا کام کرتا ہے جس سے اس کا انٹینشن جو ہے کسی کو دھوکہ دینا ہے، کہ پھر یہ سمجھا جائے گا کہ یہ کیا ہے؟ یہ fraudulently ہے. یعنی اگر آپ اس کی پوزیشن جو ہے fraudulently رکھتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ اس انٹینشن کے ساتھ آپ اس counterfeit کوائن کو پوزیس کرتے ہیں کہ آپ کا جو مقصد ہے وہ کسی کو دھوکہ دینا ہے، یا اس پوزیشن سے جو ہے ود دا انٹینشن ایسا کہ جو فراڈ ہے وہ کیا ہو سکتا ہے؟ کمٹ ہو سکتا ہے. یعنی یہاں پہ لکھا ہوا ہے نا مے بی، کہ اس کا مطلب ہے کہ جو ایکچوئل فراڈ ہے نا، فراڈ تبھی ہوگا نا جب آپ کا انٹینشن fraudulently ہوگا. جو ایکچوئل فراڈ ہے وہ کمپلیٹ ہونا ضروری نہیں ہے، صرف اس کی جو اٹیمپٹ ہے نا وہ بھی انف ہو سکتی ہے. سو ڈیلیورس دا سیم، یعنی counterfeit کوائن
to any person or attempts to induce any person to receive it. अगर आप आपके पास जो पोजीशन है काउंटरफीट कॉइन की, वो आप किसी को डिलीवर करते हैं किसी शख्स को, और डिलीवर का क्या मतलब है, यानी आप जो फिज़िकल ट्रांसफ़र किसी चीज़ की जो कस्टडी होती है उसका फ़िज़िकल ट्रांसफ़र किसी को करना, या इवन कि अगर आप किसी को इंड्यूस भी करते हैं, यानी कि उसको आमादा करते हैं, कोशिश करते हैं कि वो शख्स जो है वो उसको रिसीव कर ले। यानी यहाँ पे अगेन जो है डिलीवरी जो है ना, कि आप किसी को दे दें वो आपसे ले ले, ये ज़रूरी नहीं है। अगर आपने कोशिश भी कर ली और आप कोशिश कर रहे हैं ना किसी को देने की, तो भी जो है अगर वो आपसे नहीं भी ले रहा तो आपकी कोशिश के ऊपर ये सेक्शन जो है ये अप्लाई हो सकता है, इवन कि वो जो एनी पर्सन है वो आपसे रिसीव ना भी करे। तो फिर जो ऐसा शख्स होगा ना, ये जो हू एवर होगा, इसकी पनिशमेंट होगी इधर डिस्क्रिप्शन जो एक्सटेंड हो सकती है 5 ईयर तक, प्लस उसके ऊपर जो है फ़ाइन भी लगेगा। अब जो सेक्शन नंबर 240 है ये इसी का एग्रीवेटेड फॉर्म है, सेम वही चीज़ है, लेकिन यहाँ पे जो वर्ड है ये किसके बारे में है, ये पाकिस्तान कॉइन के बारे में है। Whoever having any counterfeit coin which is counterfeit of Pakistan coin and which at the time which he became possessed of it, he knew to be a counterfeit of Pakistan coin, fraudulently or with intent that fraud may be committed, delivers the same to any person or attempts to induce any person to receive it. यहाँ पे सिर्फ जो फ़र्क है वो सज़ा में है, और जहाँ जहाँ पाकिस्तान कॉइन की बात आएगी सज़ा जो होगी वो ज़्यादा होगी। तो यहाँ पे क्या है 10 ईयर तक होगी, प्लस उसके ऊपर जो है वो फ़ाइन भी लग सकता है। सो अब हम देखते हैं सेक्शन नंबर 241 को। ये कहता है कि डिलीवरी ऑफ कॉइन इज़ जेन्युइन। ठीक है, इसमें जो है ये सिर्फ कॉइन के ऊपर था, ठीक है, यानी जेनेरिक कॉइन की बात हो रही थी, फॉरेन कॉइन की, ये पाकिस्तान की। यहाँ पे जो टर्म है वो क्या है कि जो डिलीवरी कॉइन है इज़ जेन्युइन, और विच व्हेन फर्स्ट पोजेस्ड, यानी जब आपके पास आया उसकी जो पोजीशन आई, द डिलीवरर डिडंट नो टू बी काउंटरफीट, यानी उसके पास जो नॉलेज है वो ये नहीं था कि ये काउंटरफीटेड है। ठीक है, तो यहाँ पे दूसरी चीज़ क्या ज़रूरी है, नॉलेज का होना जो है वो ज़रूरी है। सो ये कहते हैं कि हू एवर डिलीवर्स टू एनी अदर पर्सन इज़ जेन्युइन। ये कह रहे हैं कि अगर कोई शख्स जो है वो डिलीवर कर रहा है किसी और शख्स को जो नकली सिक्का है, जो काउंटरफीट कॉइन है, ये कहकर कि ये क्या है, ये असली है। सो यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है ये क्या है कि यानी जो काउंटरफीट कॉइन है ना, फेक कॉइन, वो पब्लिक इकोनॉमिक सिस्टम में आगे जो है वो ट्रांसफ़र हो रहा है। सो इस सेक्शन में जो लॉ है वो उस काउंटरफीट ट्रांसमिशंस को जो है वो पनिश कर रहा है। ठीक है, सो जो देने वाला है, जो डिलीवरर है, वो क्या कहता है कि ये जो है ये असली है, यानी ये जो दे रहा है वो शख्स जानता है कि ये जो कॉइन है वो क्या है, वो फेक है, लेकिन वो उसको रिप्रेजेंट कर रहा है एज ए जेन्युइन। या अगर वो अटेम्प्ट्स भी कर रहा है किसी शख्स को इंड्यूस करने की, एनी अदर पर्सन टू रिसीव एज जेन्युइन, तो अटेम्प्ट भी जो है इसके अंदर जो है वो एप्लीकेबल है। एनी काउंटरफीट कॉइन, ठीक है, यहाँ पे किस चीज़ की बात हो रही है, काउंटरफीट कॉइन की बात हो रही है। विच ही नोज़, यानी उसको पता है कि वो जो किसी को इंड्यूस कर रहा है या डिलीवर करने की कोशिश कर रहा है कि ये जो कॉइन है ये क्या है, ये काउंटरफीट है। ओके, बट विच ही डिडंट नो टू बी काउंटरफीट एट द टाइम व्हेन ही टुक इट इनटू हिज पोजीशन। लेकिन जिस वक्त उसको मिला उसको ये इल्म नहीं था कि ये वो है, काउंटरफीट है, लेकिन जब उसकी पोजीशन में आया तो उसको पता चला। जैसे इसकी मिसाल ऐसे ले लेता है ना कि अगर आपको कोई नकली सिक्का दे दे तो आपको पता नहीं चलता, आप ले लेते हो, लेकिन आप घर जाके जो है उसको सही तरीके से देते हो, फिर आपको पता चलता है कि ओह ये तो काउंटरफीट है। लेकिन फिर आगे आप क्या करते हो कि उसको एज ए जेन्युइन जो है रिप्रेजेंट करके डिलीवर करने की कोशिश करते हो या अटेम्प्ट टू इंड्यूस करते हो। अब तो आपके इल्म में ये बात है ना कि काउंटरफीट है, ठीक है। तो फिर जो ऐसी शख्स अगर ये जानते हुए भी कि ये जो काउंटरफीट कॉइन है इसको आगे जो है वो डिलीवर करने की कोशिश करता है, तो फिर उसकी जो इम्प्रिजनमेंट होगी वो इधर डिस्क्रिप्शंस होगी जो एक्सटेंड हो सकती है 2 ईयर तक। अब यहाँ पे और लिखा हुआ है, या तो उसको 3 ईयर इम्प्रिजनमेंट मिलेगी या उसके ऊपर जो है वो फ़ाइन मिलेगा जो एक्सटेंड हो सकता है 10 टाइम्स द वैल्यूज़ ऑफ द फाइन काउंटरफीटेड। या जो है उसकी अगर सवेयर नेचर का है या ज़्यादा बड़ी मिकदार है
تو پھر اس کے اوپر امپریزنمنٹ بھی لگ سکتا ہے یا جو بوت ہے یعنی فائن ہے وہ بھی لگ سکتا ہے. اب اس کی السٹریشن دیکھتے ہیں. سو ایک شخص ہے اے, وہ کیا کرتا ہے, اکوائنر ہے, ٹھیک ہے, یعنی نقلی پیسے بنانے والا جو ماسٹر مائنڈ ہے وہ ہے. وہ کیا کرتا ہے, ڈیلیورز کرتا ہے کاؤنٹر فیٹ کوائنس کو, ٹھیک ہے, روپیز ٹو ہیز اکمپلس بی, یعنی کوائنز آئے گا یہاں پہ, ٹھیک ہے, اوکے. تو وہ کیا کرتا ہے کہ وہ اپنا جو اس کا جو دوست ہے, جو اس کا اکمپلنس ہے, یعنی اس کے ساتھ جرم میں جو شریک ہے, وہ ہو سکتا ہے جو بی ہے وہ کیا ہو, وہ ڈیلر ہو, ٹھیک ہے, ہم اس طرح سمجھ لیتے ہیں. جو اے ہے وہ تو ڈیلیورر ہے نا, ٹھیک ہے, بنانے والا ہے اور ڈیلیورر ہے, اور جو بی ہے وہ کیا ہے, وہ ڈیلر ہے, یعنی جو شروع سے جانتے ہیں کہ مال جو ہے وہ نقلی ہے اور سپلائی چین پھر بھی چلاتے ہیں. اب فار دا پرپز آف اٹرنگ دیم, یعنی اس جو کاؤنٹرفیٹ کوائنس ہیں اس کو چلانے کے لیے بی جو ہے اس کو آگے سیل کرتا ہے فار دا روپیز ٹو سی, وہ آگے جو ہے اس کو آگے کر لیتا ہے, یعنی یہ سپلائی چین کا حصہ ہے. سی اور بی اور سی جو ہے وہ دونوں جو ہے ایک ہی اکمپلس ہے اور جانتے ہیں, اندر اٹرر, یعنی سی جو ہے وہ اندر اٹرر ہے جو بائی کرتا ہے ان کوائنس کو, knowing them to be counterfeit کہ یہ کیا ہے, یہ counterfeit ہے. C pays aways the rupees for goods to D. اب یہاں پہ جو ڈی ہے یہ کوئی ایک عام شہری ہو سکتا ہے, کوئی انوسینٹ پرسن ہو سکتا ہے. جو سی ہے وہ اس سے کچھ چیزیں لیتا ہے, اس کو ڈی سے چیزیں لے لیتا ہے, اور ڈی جو ہے وہ ڈی کو پیسے دے دیتا ہے, اور ڈی اس کو جو ہے وہ کچھ چیزیں بیچ دیتا ہے. اب ڈی جو ہے اس نے ریسیو کیا ان کاؤنٹرفیٹ کوائنس کو, اس کو علم نہیں تھا کہ یہ کیا ہے, کہ یہ کاؤنٹر فیٹ ہے, لیکن ڈی آفٹر ریسیونگ دا روپیز ڈسکور دے آر کاؤنٹر فیٹ, اس کو پتہ چل گیا بعد میں کہ بھئی اس کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے, یہ کاؤنٹر فیٹ ہے. اب وہ اس کا کیا رول ہے, وہ کیا کرتا ہے, اینڈ پیز دیم اوے, اب وہ آگے اس کو جو ہے اپنے نقصان پورا کرنے کے لیے جو ہے آگے چلاتا ہے, از اف دے ور گڈ, ٹھیک ہے. فار ایگزامپل وہ کس کو دے دیتا ہے, وہ ای کو جو ہے وہ دے دیتا ہے. اب یہاں پہ جو ڈی ہے نا وہ پنشیبل ہے اس سیکشن کے اندر, اونلی انڈر دس سیکشن, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ سیکشن کیا کہتا ہے کہ اگر آپ کو جس وقت پوزیشن میں آ گیا تب آپ کو جو ہے وہ نالج نہیں تھا, لیکن جب آپ کے پاس نالج آ گیا تب آپ اس کی ڈیلیوری ایز اے جینون کرتے ہیں. اب اس نے ای کو تو ایز اے جینون کر کے جو ہے آگے وہ کیا نا, چلائی. اب جو ڈی ہے وہ اس سیکشن کے اندر پنشیبل ہوگا, لیکن جو بی اور سی ہے وہ پنشیبل ہوں گے انڈر 239 اور 240 آف دا کیس میں بی, ٹھیک ہے. اب دا کیس میں بھی کا کیا مطلب ہے, 239 240, 239 جو ہے وہ بات کرتا ہے, یعنی اگر ان لوگوں نے یہ جو کاؤنٹرفیٹ کوائن ہے نا, یہ اگر فورن کوائن ہے, جنیرک کوائن ہے, تو پھر تو جو بی اور سی ہیں وہ 239 کے اوپر اس کے اوپر اپلائی ہوگا. اگر یہ جو کاؤنٹرفیٹ کوائن ہے یہ پاکستان کوائن ہے تو پھر وہ 240 کے اندر جو ہے وہ لائبل ہوں گے. کیونکہ جو بی اور سی ہے وہ کیا ہے, یہاں پہ ہم نے دیکھا یعنی اے بی اور جو سی ہے یہ کس چیز کا کام کرتے ہیں, یہ ایکچوئل جو ڈیلیوری آف کوائنس ہیں ان کی جو پوزیشنز ہیں اس کا کام جو ہے وہ کرتے ہیں. اور وہ کیا کرتے ہیں, یعنی فراڈولنٹلی جو ہے وہ اس انٹینشن کے ساتھ کہ وہ دوسروں کو دھوکہ دیں اور اپنا فائدہ حاصل کریں, وہ اس کاؤنٹرفیٹ کوائن کو کیا کرتے ہیں اور لوگوں کو ڈیلیور کرتے ہیں. تو اس وجہ سے ان کے اوپر 239 اور 240 کا جو سیکشن ہے وہ اپلائی ہوگا. سو اب ہم دیکھتے ہیں سیکشن نمبر 242 کو. 242 کہتا ہے کہ پوزیشن آف کاؤنٹرفیٹ کوائن بائی پرسن who knew it to be counterfeit when he became possessed. یہاں پہ کیا تھا کہ جب اس کے پاس جو ہے یہاں ڈیلیوری کی بات ہوئی تھی اور یہاں پوزیشن کی بات ہے, ٹھیک ہے, کہ جب وہ ڈیلیوری کرتا ہے, لیکن جب اس کے پاس فرسٹ پوزیشن آئی تو اس کو علم نہیں تھا. یہاں پہ اس کے پاس پوزیشن ہے کاؤنٹرفیٹ کوائن کا, اور وہ جانتا بھی ہے کہ یہ کاؤنٹرفیٹ کوائن ہے, ٹھیک ہے, یعنی جب اس کے پاس پوزیشن آئی تو وہ جانتا بھی ہے. تو پھر کیا ہوگا, یعنی دونوں سیکشن میں کس چیز کا فرق ہے, ایک میں ادھر ڈیلیوری کی بات ہوئی ہے اور یہاں ہے پوزیشن کی بات. تو کہتے ہیں کہ who ever fraudulently or with intent that fraud may be committed, اس کو آلریڈی ہم اوپر ڈسکرائب کر چکے ہیں, is in possession of counterfeit coin, یعنی اس کے پوزیشن میں counterfeit coin ہے, having knowledge, یعنی اس کے پاس knowledge بھی ہے at the time when he became possessed thereof. جب اس کی پوزیشن میں وہ counterfeit coin آئے تو اس کو پہلے سے علم تھا کہ یہ کیا ہے, یہ counterfeit ہے, that such coin was counterfeit.
تو پھر ایسے شخص کی جو پنشمنٹ ہوگی وہ کیا ہوگی؟ امپریزنمنٹ آف ایدر ڈسکرپشن، جو ایکسٹینڈ ہو سکتی ہے 3 ایئر تک، اور اس کے اوپر جو ہے فائن بھی لگ سکتا ہے. یعنی جو کاؤنٹر فیٹ کوائن ہے ان کی ڈیلیوری صرف پنشیبل نہیں ہے، ان کی پوزیشن بھی جو ہے پنشیبل ہے. اور ساتھ میں اس چیپٹر میں اس پروویژن میں جو چیز ضروری ہے وہ ہے انٹینشن. دیکھیں جو میوزیم ہوتا ہے وہاں ان کے پاس بھی تو یہ کاؤنٹر فیٹ کوائن ہوتے ہیں نا. یا آپ یہ بھی اس کو اس طرح بھی سمجھ سکتے ہیں کہ فار ایگزامپل اگر کوئی یونیورسٹی کے لاء کا پروفیسر ہے یا کوئی فورینسک لیب ہے، اور یعنی انویسٹیگیٹر کے طور پہ اگر انہوں نے، یا ایکیڈیمک ریسرچ کے طور پہ انہوں نے وہ رکھے ہوئے ہیں یہ جو کاؤنٹر فیٹ کوائن ہے، تو پھر ان کی پوزیشن میں تو ہو گئے، لیکن اس کے اوپر یہ سیکشن اپلائی نہیں ہوگا. کیوں؟ کیونکہ جو مین چیز ہے اس میں، اس سیکشن میں، وہ انٹینشن ہے. ٹھیک ہے، اور وہ کیا ہے؟ وہ فراڈ کریٹ کرنا، انٹینٹ ٹو ڈیفراڈ، یعنی کسی کو دھوکہ دینے کی نیت. سو اگر وہ کوئی لا پروفیسر ہے یا کسی اور ریسرچ پرپس کے لیے یہ رکھے جا رہے ہیں، تو ان کا جو انٹینشن ہے وہ یہاں پہ مسنگ ہے. ٹھیک ہے، سو اگر کسی کے پاس پوزیشن ہے، کون سا پوزیشن ہے؟ ڈیفراڈ کا پوزیشن ہے، یعنی فراڈولنٹلی وہ اس کو پوزیس کر رہے ہیں، تو تب ان کے اوپر جو یہ سیکشنز ہیں یہ لگ سکتا ہے. اب پوزیشن میں پھر سیم وہی چیز آ جاتی ہے، یعنی کہ چاہے کوئی فزیکل وہ ہے پوزیشن ہے، یا جو ہے وہ کنسٹرکٹیو پوزیشن ہے. ٹھیک ہے، جو اوپر کی سیکشنز ہیں نا 239 اور 240، اس میں جو کاؤنٹر فیٹ پیسہ تھا وہ مارکیٹ میں ڈیلیور ہو رہا تھا، اور اس وجہ سے ان کی جو سزا تھی وہ 5 سے 10 سال تک کی تھی، یعنی زیادہ تھی. اور جو سیکشن 342 ہے اس میں جو کاؤنٹر فیٹ کوائن ہے نا وہ ابھی مارکیٹ میں نہیں چلا، یعنی سرکولیشن میں نہیں آیا، آپ صرف اس کو سٹور کر رہے ہو، اکومولیٹ کر رہے ہو، یعنی جمع کر رہے ہو، تو اس لیے جو سزا ہے نا وہ بھی نسبتاً جو ہے وہ کم ہے. ٹھیک ہے، اب ہے سیکشن نمبر 243، یہ آج کے لیکچر کا لاسٹ لیکچر ہے. سیم وہی، یعنی اس کا ایگریویٹڈ فارم ہے، کیونکہ یہاں پہ بات ہو رہی کی صرف جنیرک کوائن کی. ٹھیک ہے، یہ کاؤنٹر فیٹ کوائن یہاں پہ لکھا ہوا ہے. کیونکہ اس چیپٹر میں پورے چیپٹر میں ہم ڈبل سیکشنز پڑھیں گے. ایک صرف جنیرک کاؤنٹر فیٹ کوائن کے لیے ہوگا، جنیرک کوائن ہوگا، اور ایک میں پاکستان کوائن ہوگا. سو یہ جو سیکشن نمبر 243 ہے یہ پاکستان کوائن کے بارے میں ہے. ٹھیک ہے، یہ کہتے ہیں پوزیشن آف پاکستان کوائن بائی پرسن ہو نیو اٹ ٹو بی کاؤنٹر فیٹ وین ہی بیکیم پوزیس دیرا. سیم سچویشنز ہیں دونوں سیکشنز میں، بس فرق اتنا ہے کہ اس میں کوئی فارن کا کوائن ہوگا اور اس میں جو ہے کوئی پاکستان کا کوائن ہوگا. تو اگر کسی کے پاس پاکستان کا کوائن ہوگا تو اس کی جو پنشمنٹ ہوگی وہ کیا ہوگی؟ وہ ایکسٹینڈ ہوگی 7 ایئر تک، اور ساتھ ساتھ اس کے اوپر جو ہے وہ فائن بھی لگ سکتا ہے. سو یہ آج کا ہمارا لیکچر تھا جس میں ہم نے ملٹیپل سیکشنز کو کور کیا. یہ اگین یعنی جو چیپٹر نمبر 12 ہے اس کی کنٹینیویشن ہے. سو آئی ہوپ کہ آج آپ نے کچھ نیا سیکھا ہوگا. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس کو لائک کریں، شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کریں. اگر آپ کو بھی کویسچنس ہیں اس لیکچر کے حوالے سے تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، یا اگر آپ کی کوئی سجیشنس ہیں ویڈیوز کی امپرومنٹ کے حوالے سے تو وہ بھی آپ کمنٹ میں ڈراپ کر سکتے ہیں. تھینک یو.